بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت نبوت دائمہ، آپ کی دنیا میں تشریف آوری کے بعد، تاج نبوت پہنائے جانے کے بعد، قیامت تک آنے والے تمام لوگوں کے لیے، قیامت تک آنے والے تمام زمانوں کے لیے، پہلے انبیاء کرام علیہ السلام ان کی نبوت محدود وقت اور محدود جگہ کے لیے، ان کے معجزات بھی وقتی، حضرات انبیاء تشریف لے گئے، معجزات ساتھ ہی اٹھ گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے معجزات میں سے سب سے بڑا معجزہ قرآن کریم، دائمی معجزہ، آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے، یہ معجزہ باقی ہے اور ہمیشہ ہمیشہ باقی رہے گا، اور یہ معجزہ ایسا ہے کہ قرآن کریم میں رب العالمین نے ایک سے زیادہ مقامات پر اس کے مقابلے میں قرآن کریم لانے، قرآن کریم کی صرف 10 سورتیں لانے، قرآن کریم کی صرف ایک سورت لانے کا چیلنج کیا ہے، اور ساتھ ہی یہ چیلنج بھی کیا ہے کہ جن و انس اور مخلوق مل کے لا بھی نہیں سکے گی. آج ہمارا سبق اللہ کی توفیق سے یہی ہے، قرآن کریم کے معجزہ ہونے کا ذکر قرآن کریم میں متعدد مقامات پر ہے. ایک مقام پر اللہ تعالی نے بیان فرمایا کہ سب انسان اور جن متحد ہو کر بھی ایسی کتاب نہیں لا سکتے. کل آپ فرما دیجئے، لئن اجتمعت الانس والجن، البتہ اگر انسان اور جن جمع ہو جائیں، الا ان یأتوا بمثل هذا القرآن، کہ وہ اس قرآن کے مثل لے آئیں، لا یاتون بمثل، وہ اس کی مثل نہیں لا سکتے. وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا، اگرچہ وہ ایک دوسرے کی مددگار بھی ہوں. توجہ فرمائیے، یہاں دو چیلنج ہیں، ایک نہیں. ایک یہ ہے کہ قرآن کریم کے مثل کتاب لاؤ، اور دوسرا چیلنج یہ ہے کہ نہیں لا سکتے. اگر 14 صدیوں سے اوپر گزر چکا ہے زمانہ، اگر کسی میں سقط ہوتی تو کیا ان کی دشمنی ان کو چین سے بیٹھنے دیتی؟ نہ لا سکے ہیں، نہ لا سکتے ہیں، نہ لا سکیں گے. ایک دوسرے مقام پر اللہ تعالی نے اس قرآن کریم کی سورتوں کی مانند صرف 10 سورتیں لانے کا چیلنج کیا. ارشاد ربانی ہے درمیان صفحہ میں، ام یقولون افترا، کیا وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اسے گڑھ لیا ہے، یعنی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. قل، کہہ دیجئے، فأتوا بعشر صور مثلہ مفتریات، تو تم گڑی ہوئی اس کی مثل 10 سورتیں لاؤ.
وادعوا من استطعتم من دون الله، اور اللہ کے سوا جس کسی کو بلا سکتے ہو بلا لو، ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو، فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ اگر وہ تمہارا چیلنج نہ قبول کریں، فَعْلَمُوا تو جان لو، اَنَّمَا أُنذِرَ بِعِلْمِ اللَّهِ در حقیقت یہ اللہ کے علم کے ساتھ نازل کیا گیا ہے، وَاللَّهِ إِلَهَ إِلَّهُ اور یہ کہ کوئی معبود نہیں مگر وہ، فَهَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ تو کیا تم مسلمان ہونے والے ہو؟ جی ہم مسلمان ہونے والے ہیں. اکتیس مقام پہ صفحہ 38، اکتیس مقام پر اس قرآن کریم کی صورتوں جیسی ایک ہی صورت لانے کا مطالبہ کیا گیا. ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْب اور اگر تم کسی شک میں ہو، مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا اس سے جو ہم نے اپنے بندے پر نازل فرمایا، فَاتُو بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِ تو تم اس کی مثل ایک سورت لاؤ. ایک سورت کتنی؟ دو سطری. اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ وَالْعَصْرَ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ اور اللہ کے سوا اپنے گواہ بلا لو، ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا سو اگر وہ نہ کر سکے، وَلَن تَفْعَلُوا اور ہرگز نہیں کر سکیں گے. تینوں مقامات پر ایک چیلنج نہیں دو ہے، لاؤ اور دوسرا چیلنج نہیں کر سکے. فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اس آگ سے بچ جاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ کافروں کے لیے اس کو تیار کیا گیا. یہاں یہ بات خصوصی طور پر قابل توجہ ہے کہ صرف قرآن کریم کی صورتوں ایسی ایک صورت لانے کا مطالبہ ہی نہیں کیا گیا، بلکہ ساتھ ہی یہ پیشگوئی بھی کی گئی ہے کہ وہ سارے مل کر ایک صورت بھی نہ لا سکیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عظیم معجزے کے حوالے سے ایک قابل توجہ بات یہ بھی ہے کہ اللہ تعالی نے ہمیشہ ہمیشہ اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے. گاڑی AEC 074 راستہ بن گیا ہے اس گاڑی کی وجہ سے. اللہ تعالی نے اس معجزے کی حفاظت کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ذمہ لیا ہے. سورہ الحجر آیت شریفہ 9 میں اللہ تعالی فرماتے ہیں، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ یقیناً ہم نے، نَحْنُ ہم نے، نَزَّلْنَا ہم نے نازل کیا. تین دفعہ ہم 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 کون کہہ رہا؟ تو تین دفعہ ہم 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 کہنا اس کا کچھ مقصد ہے کہ نہیں؟ یقیناً ہم نے، ہم نے، ہم نے نازل کیا قرآن کریم کو. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اور یقیناً اس ہی کی ہم حفاظت کرنے والے ہیں. خلاصہ گفتگو یہ ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کریم کا معجزہ عطا فرمایا کہ جس کی صورتوں کے مثل ایک صورت لانے سے سارے جن اور انسان صدیوں سے عاجز ہے، اور قرآن کریم کی پیشگوئی کے مطابق ہمیشہ ہمیشہ عاجز ہی رہیں گے. اس معجزے کی حفاظت کی ذمہ داری بھی اللہ تعالیٰ نے خود لی ہے، اور اس عظیم معجزے کا باقی رہنا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جن و انس کا اس کا مقابلہ کرنے سے عاجز رہنا بلا شک و شبہ آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کے دوام اور عالمگیر ہونے پر دلالت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں اپنے دین کی شان و عظمت جاننے پہچاننے اور اس کی اشاعت میں زیادہ سے زیادہ حصہ ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.